عقیدوں اور نظریات سے محبت نہیں ہو سکتی. ایک اور ڈائمینشن, عقیدوں اور نظریات سے محبت نہیں ہو سکتی, محبت انسان سے ہوتی. اگر پیغمبر سے محبت نہ ہو تو خدا سے محبت یا اسلام سے محبت نہیں ہو سکتی. عقیدوں اور نظریات سے محبت نہیں ہو سکتی, محبت انسان سے ہوتی ہے. اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ ہو تو خدا سے محبت یا اسلام سے محبت نہیں ہو سکتی. یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ مجاز کیا ہے اور حقیقت کیا ہے. دراصل مجاز بذات خود ایک حقیقت ہے, اور یہ حقیقت اس وقت مجاز کہلاتی ہے جب تک رقیب ناگوار ہو, اور یہ حقیقت اس وقت تک مجاز کہلاتی ہے جب تک رقیب ناگوار ہو. جس محبت میں رقیب قریب اور ہم سفر ہو وہ عشق حقیقی ہے. جس محبت میں رقیب قریب اور ہم سفر ہو وہ عشق حقیقی ہے. اپنا عشق, اپنا محبوب اپنے تک ہی محدود رکھا جائے تو مجاز. اپنا عشق, اپنا محبوب اپنے تک ہی محدود رکھا جائے تو مجاز. اور اگر اپنی محبت میں کائنات کو شریک کرنے کی خواہش ہو تو حقیقت.